لگی ابھی کے بہانے آیا ہو پیر زمان اور چودھری زمان اور ربو زمان اگر اگر لوگ خدا بھی دے مجھے آیا ہو کام میں بڑا مضبوط ہے 5 سال رہا تو وہ جو پانی میں مزہ کرا کوڑا راکڑ پہ وہی ٹھوکی جی تیر بوت بیٹھا ماروں پری پانی دو لین ہے اتنی موٹی موٹی سانٹ پانی نہیں کیا ہے رنگ مہربانی ہوں 5 برس 150 سال بھرے پانی پکایا تو اتنی محنت کر کام کرنے رہنا پائپ آنگے کرنے رہنا جنہا پانی آیا جنہا پانی آنڈ بڑا دور ہے ٹنگیاں بن گئی مارے پہلے ایک ٹنگی جی گیا مارا 3 ٹنگی بنی ہے دینی بات بھائی آنے پائپ لے گا ایک لے جا پھوڑ دے دوسرے لے جا پھوڑ دے ہمیں لوگ ہی جگہ ہی پڑتی جی تو بھائی اتنی محنت کر کوئی نہیں کرے ہم کے دانے بھائی اگلی سماج نے جتنا بھی آیا ہو بڑی محنت کر ٹکٹ لایا آٹھ کون دے 2-3 کروڑ بڑی مرض لکھے نہیں کو دینی یہ رتن جی نہیں کیوں رباری سماج کے مائے مانے جڑا آدمی ہیں اور ٹکٹ مارے دے کیوں آنگا کہاں آنگا نہ آنگی میٹنگ بھیڑی کرا 10 لاکھ بھیڑا رہا لے کیوں آنگا بہت لوگوں میں پرے میں میں لوگوں کام کٹے اور ہم نے ہم کہتے 5 بڑے ایک بزرد لو دانی ٹا تپڑو ہم کہ کوئی لار نہیں رہے کیوں ہم نے ہزار میں ہوگی کرائی بھی ہوں 10 گنی زیادہ کرا ہوں اتی اسکول کرا ہوں کوئی ڈامر سڑک بھی نہ لار نہیں رہا پانی ہوں لار نہیں رہا بجلی کا کوئی جیس نہیں بڑھا پہ جیس بڑھا ہوں کوئی بھگوان دھارا نہیں ہم کہ دے من رکھی ہوا نہیں بہت کی لوگ آیا من ہوئی دی ہے بڑا نوہ لوگ آیا آدھوں اللہ تو بہت بہت آیا من دھنیواد جائے ان میرے ساتھ ہی کہنو بھائی بہت بہت دھنیواد ہمارے آدھرنے بھیکرام جی کو اب میں نویدن کروں گا ہمارے بیچ سے تیزرام جی مانجو ان صاحب 2 ہفتے